کہ یہی وہ بورڈ کو ایک دفعہ جو پاکستان کو دنیا کے پاکستان کی عزت دنیا میں بڑھائے گا, اور اگر ہم نے دنیا میں عزت کمانی ہے تو اپنے لوگوں کو پہلے عزت دینی ہوگی, ووٹ کو عزت دینی ہوگی. اور اگر یہ سمجھتے ہیں, اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ووٹ کے کو عزت والوں کو ہے تو ہم اس سے ڈرنے والے نہیں ہیں. ہم دل کو رات اور رات کو دل کہنے والے لوگ ہیں. ووٹ کو عزت دو, ہم ووٹ کو عزت دو پہ ڈٹے ہوئے ہیں. یاد ہونا آج بھی ڈٹے ہوئے ہیں, اور ان شاء اللہ آنے والے کل میں بھی ڈٹے رہیں گے. مولانا صاحب کا دھرنا چپ کرو نا, سن لو. من جو قومیں ہوتی ہیں وہ کبھی اصولوں سے نہیں ہٹتی, اصولوں سے کبھی نہیں ہٹتی, وہ نتائج کی پرواہ نہیں کرتی. آج بھی میں بھی یہ کہوں گا, میں بھی یہ کہوں گا, اور مجھے وہ شعر یاد آ رہا ہے اکبر آبادی کا, اکبر نے سنا ہے جینا ذلت سے ہو تو مرنا اچھا. ہم اس پہ کام کر تو رہیں گے ان شاء اللہ. ہمارا سر کوئی جھکا نہیں سکتا, ہتھ کنڈوں سے ہم اپنا سر نہیں جھکائیں گے. شہباز شریف صاحب کو کل لکھ دیا ہے, لکھ دیا ہے میں نے پارٹی سے چاہا, تو کل 13 کو آپ کے پاس کر رہے ہیں.